معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے۔ طرف سے آئے کیا کہیں گے؟ سلمان جی، ایک صرف ایک پلیز وہاں پہ تھوڑی سی بات پلیز۔ تھینک یو، تھینک یو ویری مچ۔ دیکھیے، آج پاکستان میں نیب نے آپ کے خلاف جو ہے وہ نوٹس جاری کیے، تو کوئی نئی بات نہیں۔ تھینک یو۔